गुड बाय, नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल। ये है गुबाली का नर्सरी गार्डन। अब हम आज का डेट है 20 से 21 अप्रैल। ये अंजीर का पेड़ इस तरीके से यहाँ पर मुख्तलिफ, ये जो जहाँ सर्दियों में हम रहते हैं वहाँ पर। यह अखरोट का पेड़ देखिए, ये एक नर्सरी है। तो ये है चेरी, आपको देख रहे हैं। तो इसमें मुख्तलिफ़ किस्म का वैराइटीज़ है, तो जिनका नाम मैं पढ़ नहीं पाते हैं, क्योंकि ये कदीमी ज़माने का फ्रूट नहीं है। कदीमी ज़माने में हमारे यहाँ पर सिर्फ आपका एप्पल, खुबानी, नाशपाती, अंगूर थोड़ा बहुत होता था, और ये सारी चीज़ें होने वाली चीज़ नहीं है। ये आपका जापानी फल, ये आपको देखिए यहाँ से जो बेल जा रहा है, ये है कीवी। ये देखिए, ये कीवी का बेल। अब इसी तरह ये भी है अंजीर। तो आज 20 अप्रैल की मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ आपको। ये नर्सरी मैंने कर रखा है, इस पे एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं कि कौन कौन से फूल का नर्सरी लग सकते हैं, कौन कौन सा फूल का कटिंग लग सकता है। इस पे मैं एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। तो ये देखिए, ये गुलाब के, ये भी गुलाब जिसमें हमने क्राफ्टिंग किया हुआ है। ये आपका देखें नींबू, संतरा, ये है आपका बैक सेट। ये देखिए, ये यहाँ पर ये नाग फनी जो गुलाब कहते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, ये सारे नर्सरी लगा हुआ है। ये अखरोट का है ज़्यादातर, इसमें अखरोट और अंगूर। और मैं ये चाहता हूँ कि ये सारे फ्रूट्स, ये चिनार का हमारा लद्दाख में लगने वाले फ्रूट्स है। तो हम क्यों ना लद्दाख के लोग डिपेंडेंट के बजाय इंडिपेंडेंट क्यों ना बने, क्योंकि हमारे पास ज़मीन, लोगों में ताकत, पानी सब मौजूद होते हुए हम इस पे, हमारा लद्दाख के नौजवान तवज्जो नहीं दे रहे हैं। तो मेरा मकसद इस नर्सरी को, इसको बनाने का मकसद ही मैं लद्दाखियों को, लद्दाख की ताकत को, लद्दाख के लोगों के सोच को उन तरफ से, उस तरफ से, जैसे कि लोग को मतलब हाल ही के बारे में सोचते हैं। लद्दाख पहले कदीम ज़माने में फुल इंडिपेंडेंट होता था, हम सब जानते हैं। लद्दाख के लिए बहुत समस्याएं होते थे। खरदुंगला जैसा, जुजला जैसा पार होके 3-4 दिन गुजारने के बाद बड़ा मुश्किल से श्रीनगर हो या कहीं पहुंच जाता था। तो लद्दाखियों में वो क्षमता था, वो ताकत था कि अपना आप 12 महीना किसी सरकार के बग़ैर, किसी के मदद के बग़ैर अपना आप ज़िंदा रहते थे। लकड़ी का बर्तन, लकड़ी का प्लेट और पत्थर का बर्तन बनाकर, लोहा पीतल आने से पहले की मैं बात कर रहे हैं, और चमड़े का जूता और ऊन का, पश्मीने का कपड़ा पहनकर, मतलब साल भर लद्दाखियों को किसी गैर का ज़रूरत नहीं पड़ता था, अपना आप ज़िंदा रहने का क्षमता रखता था। तो समझ लो, लद्दाख ही एक आज़ाद देश भी कहा जा सकता था। किसी चीज़ का, खैर देश को भी, कहीं भी कंट्री को फलाना चीज़ बाहर से आते हैं, फलाना चीज़ इधर से उधर से आते हैं, लेकिन लद्दाख एक ऐसा दुनिया में एक, मैं समझता हूँ, एक तारीख़ है, समझता हूँ कि अपना आप 2 पहाड़ों का दामन में बैठकर अपना आप ज़िंदा रहने का ताकत होता था। लेकिन आज के लद्दाख मेरे ख़्याल में ये सारी चीज़ों को भूल चुके हैं। मैंने अपना घर में एक नर्सरी भी लगा, एक क्या नाम, म्यूज़ियम भी बना रखा है। उसमें भी मैं यही कहते हैं, लोगों को आमने सामने दिखाते हैं कि लद्दाखियों का ताकत, लद्दाखियों का समाज, लद्दाखियों की सोच को हम मिस यूज़ कर रहे हैं, हम यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो इसलिए मेरा अपील ये है, मैं बार बार इन वीडियो को दिखाने का अपील भी ये है कि लद्दाख और देश के नौजवान लोग भी, आज मैं समझता हूँ हमारा देश हमारे लिए एक अनमोल देश है। क्योंकि ये देश, जैसे मैं पाकिस्तान भी जाके आया, मैंने देख के आया, ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान में गलत है, लेकिन
آپ خود سن رہے ہیں، آپ خود دیکھ رہے ہیں، تو اس دیش میں کئی قسم کے دھرم کے لوگ رہتے ہیں، لیکن کسی کو یہ معلوم نہیں ہے کہ کون کس دھرم سے تعلق رکھتے ہیں۔ اپنا اپنا دھرم اپنا اپنا دل میں رکھتے ہیں، لیکن بدقسمت سے کہنا پڑتے ہیں پاکستان میں آپ خود دیکھ رہے ہیں سارے اسلام ہے، پھر بھی شہر سنی، پھر بھی یہ وہ، تو یہ ایک بچپن میں ایک تربیت ہوتے ہیں۔ ہم اپنا دیش واسیوں کو بھی اور پڑوس کے دیش واسیوں کو بھی، ہر نوجوانوں کو جو یہ ویڈیو سنتے ہیں، اپیل کرتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو ذات پات بہت حسد سے دور رکھیے، تاکہ وہ بھی کل بڑا ہو کے اسی دیش کا ایک باشندہ بننا ہے۔ تو ہارٹیکلچر، ایگریکلچر، جو کہ یہ سارے چیز ایک بار لگانے کے بعد پھر وہ 100 سال تک جیتا ہے، پھر وہ پھیلتے جاتے ہیں، پھر وہ بڑھتے جاتے ہیں۔ باقی ہم جو دنیا کے کاروبار جو بھی کرتے ہیں اس کا دم گھٹتے جاتا ہے۔ تو میں زیادہ نہ کہتے ہوئے آج میں پھر آپ لوگوں کو یہی اپیل کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ میں ہر وقت سوچتے ہیں کہ انسان نے ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل دیا ہے، کس لیے دیا؟ استعمال کرنے کے لیے۔ آیا کیا جھگڑا کرنے سے ہمیں کیا کچھ ملنے والا ہے؟ لوگ میں تو عجیب کی بات مجھے یاد آتے ہیں، تو کبھی کبھی ٹی وی ریڈیو میں سننے میں آتے ہیں، کہتے ہیں کہ کسی نے مسجد کو برباد کر دیا، مندر بنا دیا، کوئی کہتے ہیں مسجد کو توڑ دیا مسجد بنا دیا، کوئی کہتے ہیں گمپا کو توڑ دیا مسجد بنایا، مسجد کو توڑ دیا گمپا بنایا۔ یہ سارے چیزیں میرے سمجھ میں نہیں آ رہے ہیں۔ اگر گمپا بنا تو کسی کے جاگیر ہے؟ معلوم ہے، جب چلو ایک مسلمان کے لیے ایک مسجد بن کے ملا تو کیا ملنے والا ہے اس آدمی کو؟ ایک مندر کو توڑ دیا تو اس کو کیا ملنے والا ہے اس آدمی کو؟ دیکھو، یہ سارے مسجد مندر صرف عبادت کے لیے جگہ ہے، چاہے اس کو مندر کہو، چاہے اس کو مسجد کہو، چاہے اس کو گردوارہ کہو، چاہے اس کو گمپا کہو، آخر وہ صرف عبادت کے لیے ہے، کسی کے جاگیر نہیں ہے، کسی مذہب کا جاگیر نہیں ہے۔ ہاں، اپنا گھر ہو، اپنا زمین ہو، وہ اپنا ہے، ہاں اس کے لیے آپ لڑ سکتے ہیں، اس کے لیے آپ لوگوں کو کہہ سکتے ہیں یہ میرے ہے، یہ میرے ہے۔ مسجد بنا تو آپ کو کیا ملنے والا ہے؟ مندر بنا تو آپ کو کیا نہیں ملنے والا ہے؟ صرف وہ عبادت کے لیے جگہ ہے، اپنا بال بچوں کو پیٹ بھرنے کی جگہ نہیں ہے۔ لیکن عبادت کرنے کی جگہ کے اوپر جھگڑا فساد میرے سمجھ میں نہیں آتے ہیں۔ تو اگر کہیں مندر بنتا ہے تو سب مل کے اس کو مدد کرنا چاہیے، ارے یار یہ عبادت گاہ بن رہا ہے، ہم سب بھی کنٹریبیوشن کرو۔ کہیں گمپا بنا تو یہاں تو عبادت گاہ، یہاں جا کے کیا کرتے ہیں؟ اوپر والے کا نام لیتے ہیں، دعا کرتے ہیں، امن کے لیے دعا کرتے ہیں، پیار محبت کے لیے دعا کرتے ہیں، تو یہ تو دعا کرنے والی جگہ ہے، ہم بھی مدد کرو۔ لیکن میرے سمجھ میں نہیں آتے لوگوں کے دل میں کیا بھوسا بھر رکھا ہے کہ ایسے چیزوں میں، چھوٹے چھوٹے چیزوں میں اپنا زندگی برباد کر دیتے ہیں۔ تو میں یہیں پہ ویڈیو ختم کرتے ہیں۔ تو ہم دنیا کو، تمام ٹورسٹ کو، تمام دیش واسیوں کو اپیل کرتے ہیں، اگر ادھارن دیکھنا ہے تو صرف ہمارا لداخ کا ادھارن دیکھو۔ آپ لوگ آتے ہیں جاتے ہیں، کبھی آپ نے کسی ہوٹل والا ہو، کسی ڈرائیور ہو یا کوئی بھی ہو، آج تک میں نے کبھی نہیں سنا کہ کسی نے کسی کے ساتھ دھوکہ کیا ہو، کسی نے کسی کو غلط گائیڈنس کیا ہو۔ تو پورا دنیا، پورا پڑوس دیشوں کو، دنیا کو میرا اپیل ہے کہ لداخ کے امن شانتی کے پر ہم فخر کرتے ہیں، تو اس میں ہم ہمارا عظیم مبعوث دلائی لامہ جی کو ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، جن کے بدولت آج ہمارا لداخ ایک جنت بن کے رہا ہے۔ تو زیادہ نہ کہتے یہیں سے میں ویڈیو کا بند کرتے ہیں۔ میری ویڈیو میں آپ سب جانتے ہیں تھوڑا بہت غلطیاں ہوتے ہیں، آپ معاف کیجیے۔ خدا حافظ۔